अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि तआला वबरकातुहू। लकल हम्दु या अल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। नाज़रीन इकराम, फैज़ान मदीना MBD यूट्यूब चैनल पर आपका खैर मकदम है। उम्मीद है कि आप तमाम हज़रात खैर व आफ़ियत से होंगे। नाज़रीन इकराम, आज मैं आपकी बारगाह में एक सवाल लेकर के हाजिर हुआ हूँ, जो कि उसका कुछ हिस्सा एक भाई ने मालूम भी किया है, जो कि बासपुर के रहने वाले हैं। उन्होंने मालूम किया है और कुछ मैंने अपनी तरफ से ऐड किया है, और पूरा सवाल मैं आपकी बारगाह में रखता हूँ और उसका जवाब इंशाअल्लाह। सवाल है कि सफ़र मेराज में उम्मत मुहम्मदिया के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को 50 वक्त की नमाज अता फरमाई थी, लेकिन हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के कहने से हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने 9 मरतबा अल्लाह की बारगाह में हाजिर होकर के 45 वक्त की नमाज को कम करा करके सिर्फ 5 वक्त की नमाज उम्मत मुहम्मदिया के लिए फ़र्ज़ करार कराई। तो क्या हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को इल्म गैब नहीं था? बाज़ लोग इस चीज़ का इनकार करते हैं और कहते हैं, वो लोग जो अपने जैसा हुज़ूर को बशर कहते हैं और इल्म गैब का इनकार करते हैं, तो उन्हीं में के कुछ लोग ये भी कहते हैं कि अगर हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को इल्म गैब होता तो फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम खुद ही क्यों नहीं कह देते? क्यों हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के कहने से आप अल्लाह की बारगाह में 9 मरतबा हाजिर हुए? जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने 50 वक्त की नमाज अता फरमाई थी तो उसी वक्त कह देते, अर्ज़ करते, परवरदिगार आलम, मेरी उम्मत इतनी क़ुव्वत नहीं रखती, इतना हौसला नहीं रखती कि 50 वक्त की नमाज अदा करे, बल्कि इसको कम किया जाए। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसी वक्त कम फरमा देता। तो क्यों हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के कहने से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में हाजिर हुए? ये सवाल किया है उन्होंने, इसका कुछ हिस्सा और कुछ हिस्सा मैंने अपनी तरफ से ऐड किया है। नाज़रीन इकराम, मैं आपको बता दूं सबसे पहले तो वाक़या मेराज के ताल्लुक़ से कि आज नहीं बल्कि आज से 1400 साल पहले जब अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को मेराज हुई तो उसी वक्त कुछ लोगों ने इनकार किया था और कुछ लोगों ने तस्दीक की थी इसकी। और उसी वक्त इस वाक़ये मेराज को, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की इस मेराज का लोगों ने इनकार किया था। और आज भी कुछ लोग उनकी पैरवी करते हुए वाक़ये मेराज का इनकार करते हैं और तरह तरह से जो है इसके हीले बहाने तलाश करते हैं कि किसी तरह से इस वाक़ये को झुटलाया जाए और इस वाक़ये की तरफ से लोगों की तवज्जो को हटाया जाए। नाज़रीन इकराम, मैं आपको सबसे पहले ये बता दूं कि जिस वक्त अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इस वाक़ये मेराज को बयान फरमाया, मेराज के बाद में तो सबसे पहले जो तस्दीक की थी और कहा था कि मैं दिलो जान से इकरार करता हूँ और तस्दीक करता हूँ कि या नबी अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, आपने जो फरमाया है वो हक़ और सच है। तो ये हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खलीफ़े बिला फ़स्ल, खलीफ़े अव्वल ने सबसे पहले ये तस्दीक की थी और कहा था कि जो आपने कहा है और जो आपका सफ़र है और जो दीदार इलाही आपने किया है वो बिल्कुल हक़ और सच है। अपने माथे की निगाहों से जागते में बेदारी की हालत में आपने क़ुर्ब ख़ास में जाकर के परवरदिगार आलम के अपने रब का दीदार फरमाया है, मैं इस बात की तस्दीक करता हूँ। लेकिन वहीं पर कुछ लोग ऐसे भी थे कि जिन्होंने इस वाक़ये का इनकार किया और मजाक उड़ाना शुरू कर दिया। ये वो लोग थे जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से बुग़्ज़ व हसद और इनाद रखते थे, जो दुश्मनी रखते थे। और सबसे पहले जो इनकार किया था वो अबू जहल ने इनकार किया था और वाक़ये मेराज के बारे में कहा था कि ऐसा नहीं हो सकता। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के इस मेराज के वाक़ये की जो सबसे पहले तस्दीक की तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने की। और आज भी जो मानते हैं वाक़ये मेराज को सच और हक़, वो बिलाशुबा सिद्दीक़ी हैं और तमाम बुज़ुर्गान दीन सहाबा इकराम के मानने वाले हैं बिलाशुबा। और जो आज भी वाक़ये मेराज का इनकार करते हैं और हीले बहाने तलाश करते हैं कि किसी तरह से वाक़ये मेराज की तरफ से लोगों का ध्यान हटाया जाए, लोगों का जहन उस तरफ न जाने दिया जाए और किसी तरह से उसको झुटलाया जाए, तरह तरह के हीले बहाने तलाश करते हैं, तो वो बिलाशुबा आप जानते ही हैं कि वो किन लोगों की पैरवी कर रहे हैं। वो अबू जहल की पैरवी कर रहे हैं और वो अबू जहली हैं, अबू जहल के वो चेले हैं, अबू जहल को मानने वाले हैं। तो
تو بلا شبہ ہم سنی صحیح العقیدہ مسلمان ہیں الحمدللہ، ہم واقعی معراج کی تصدیق کرتے ہیں اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی سنت پر عمل کرتے ہوئے اور حضور سرور کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی احادیث کریمہ کو سچ مانتے ہوئے کلام مقدس کی آیت کریمہ سبحان الذی اسری بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی، اس آیت کریمہ کی تصدیق کرتے ہوئے اور حق اور سچ مانتے ہوئے بلا شبہ ہم واقعہ معراج کی تصدیق کرتے ہیں، اور ہو بہو جیسے جیسے اللہ کے نبی نے بیان فرمایا بالکل حق اور سچ بیان فرمایا ہے۔ تو ہم سنی صحیح العقیدہ مسلمانوں کا یہ عقیدہ ہے۔ اب میں آپ کو بتا دوں کہ جو لوگ اعتراض کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ حضور کو اگر علم غیب ہوتا تو نماز کیوں کم کرا لیتے، پہلے ہی کم کرا لیتے، بعد میں کیوں کراتے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے کہنے کے بعد میں؟ تو پہلی بات تو یہ کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے کہنے میں اور اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بار بار جانے میں کئی ساری مصلحتیں تھیں۔ سب سے پہلی تو یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا بار بار جانا اور قرب خاص میں جا کر کے اللہ رب العزت کا دیدار کرنا، یہ اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے مقام و مرتبے کو بیان فرماتا ہے۔ وہ اس طرح کہ اللہ رب العزت بھی چاہتا تھا، اللہ رب العزت بھی جانتا تھا۔ جو اعتراض آپ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر کریں گے کہ اللہ کے نبی کو اگر علم غیب ہوتا تو وہ پہلے ہی کم کرا لیتے، تو یہ اعتراض ڈائریکٹ اللہ رب العزت پر بھی ہو رہا ہے کہ اللہ رب العزت اگر جانتا تو اللہ رب العزت پہلے ہی 50 وقت کی نماز کیوں دیتا؟ تو جو اعتراض اللہ کے نبی پر کریں گے وہ اعتراض اللہ رب العزت پر بھی ہوگا۔ تو بلا شبہ ہم سنی صحیح العقیدہ کا مسلمانوں کا عقیدہ ہے، ہم تمام لوگوں کا، کہ اللہ رب العزت بھی بلا شبہ جانتا تھا اور اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بھی بلا شبہ جانتے تھے کہ امت محمدیہ 50 وقت کی نماز دشوار کن ہوگی اس کے لیے، اور 5 وقت کی نماز ہی اس کے لیے صحیح ہوگی اور 5 وقت کی نماز ہی فرض کی جائے گی۔ تو سب سے پہلی مصلحت تو یہ کہ اللہ رب العزت نے اپنے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو بار بار بلا کر کے دیدار کرنا چاہتا تھا، اور اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بھی بار بار جا کر کے پروردگار عالم کی بارگاہ میں اور دیدار کرنا چاہتے تھے۔ اور دوسری چیز یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بار بار جا کر کے یہ بتا دیا اپنا مقام و مرتبہ کہ اللہ رب العزت نے مجھے 1 مرتبہ بلایا تھا اور 9 مرتبہ میں خود اپنی مرضی سے اللہ رب العزت کا دیدار کرنے کے لیے گیا تھا۔ یہ سفر ضرور 1 مرتبہ ہوا ہے، لیکن اس میں جو 9 مرتبہ اللہ رب العزت کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بارگاہ خدا بندی میں حاضر ہوئے، قرب خاص میں لا مقام میں جا کر کے دیدار کیا، تو یہ 9 مرتبہ نمازیں کم کرانے کے بہانے سے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، مصلحت تھی۔ دوسری چیز حضرت موسیٰ علیہ السلام جو کہ کوہ طور پر جا کر کے اللہ رب العزت کی دیدار کے طالب تھے، لیکن دیدار نہیں ہوا۔ اللہ رب العزت نے اپنی صفت کے جلوے دکھائے تھے وہاں پر صرف، تو اللہ رب العزت کے صفت کے جلوے دیکھنے کے بعد میں حضرت موسیٰ علیہ السلام غش کھا کر کے گر گئے تھے اور بے ہوش ہو گئے تھے۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو جب آتے ہوئے دیکھا اور دیکھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنے پروردگار عالم کا ذات کا دیدار کر کے آئے ہیں، صفت کا نہیں، میں نے تو صفت کے جلوے دیکھے تھے، یہ اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پروردگار عالم کی ذات کا دیدار کر کے آ رہے ہیں، ان کی آنکھوں کے اندر جو ہے اللہ رب العزت کی ذات کے جلوے ہیں، میں نے وہاں پر صفت کے جلوے دیکھے تھے، لیکن اب یہاں پر اللہ رب العزت کی ذات کے جلوے اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی آنکھوں میں دیکھ لوں۔ تو اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی آنکھوں میں وہ جلوے دیکھنے کے لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام بار بار جب چھٹے آسمان پر آپ سے ملاقات ہوئی تھی حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بار بار کہا کہ آپ کی امت اتنی نماز نہیں ادا کر پائے گی، آپ جا کر کے بارگاہ خدا بندی میں جائیے اور اس کو کم کرا کر کے لائیے۔ تو بار بار اللہ کے نبی جاتے اور بار بار دیدار کر کے آتے اللہ پروردگار عالم کا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی آنکھوں میں جو ذات باری تعالیٰ کے جلوے تھے، ان جلووں کو دیکھنے کے لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام بار بار اللہ رب العزت کی بارگاہ میں حضور سرور کائنات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو بھیجا کرتے تھے نماز کم کرانے کے بہانے سے۔ تو یہ طرح بہت ساری مصلحتیں تھیں اس میں، اور یہ اعتراض کرنا بلا وجہ کی بے وقوفی ہے صرف، اور یہ لوگ وہی اعتراض کرتے ہیں اس طرح کا کہ جو واقعہ معراج کے منکر ہوتے ہیں اور اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے کہیں نہ کہیں دبی چھپی جو ہے وہ دشمنی رکھتے ہیں اور بغض رکھتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اپنے جیسا بشر کہتے ہیں، اپنا بڑا بھائی کہتے ہیں، علم غیب کا انکار کرتے ہیں۔
تو وہی لوگ اس طرح کے اعتراض کرتے ہیں. کوئی بھی سنی صحیح العقیدہ مسلمان اس طرح کا اعتراض نہیں کرے گا. امید ہے کہ آپ تمام حضرات کو یہ سوال اور جواب اور یہ پورا معاملہ بہت اچھے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا. آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور ان لوگوں تک ضرور پہنچائیں کہ جو واقعہ معراج کا انکار کرنے کی سوچتے ہیں اور جھٹلانے کی سوچتے ہیں اور طرح طرح کے اعتراض کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. ان تک یہ میرا ویڈیو ضرور پہنچا دیں اور یہ ویڈیو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. خدا حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ.